बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, आप न्यूज़ टू यू देख रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। बड़ी खबर है जी अडियाला से, और बानी पीटीआई इमरान खान को अल कादर ट्रस्ट केस या 190 मिलियन पाउंड का जो केस है उसमें जो है वो 14 साल की सज़ा सुना दी गई है, जबकि उनके साथ बुशरा बीबी को शरीक मुल्ज़म ठहराते हुए 7 साल कैद की सज़ा सुनाई गई है। इमरान खान को 10 लाख रुपया जुर्माना, जबकि बुशरा बीबी को 5 लाख रुपया जुर्माना भी किया गया है, और अगर वो जुर्माना अदा नहीं करते तो इमरान खान को 6 माह और बुशरा बीबी को 3 माह मजीद कैद जो है वो भुगतना पड़ेगी। तो ये बड़ा केस था, बड़ा फैसला था जो कि आज सुना दिया गया। जो जज थे जवेद राणा, नासिर जवेद राणा, वो उन्होंने अनाउंस किया रखा था कि आज 11:30 बजे जो थी वो सजा सुनाई जाएगी। तो जब सजा सुनाई गई तो बानी पीटीआई इमरान खान, बुशरा बीबी जो थे वो कमरा अदालत में जो थे वो मौजूद थे, और उनके वकला की टीम जो थी वो भी मौजूद थी, प्रोसिक्यूटर्स की टीम जो थी वो भी मौजूद थी, और उनकी मौजूदगी में नासिर जवेद राणा जो कि जज है एहतसाब अदालत इस्लामाबाद के, उन्होंने इमरान खान को 190 मिलियन पाउंड केस में मुजरम करार देते हुए जो 14 साल कैद की जो सजा है वो सुना दी है, और साथ ही उनके साथ जो बुशरा बीबी है उनको शरीक मुजरम जो है वो ठहराया गया है, और उनको भी जो है वो जो कैद 7 साल जो कैद की सजा है वो सुना दी गई है। और साथ ही साथ ये भी आपको बता दें कि अदालत ने जो अल कादर यूनिवर्सिटी है उसको सरकारी तहवील में लेने के जो अहकामात हैं वो जारी किए हैं। जाहिर है अब इस केस का जो तहरीरी फैसला है, तफसीली फैसला, वो बाद में जारी किया जाएगा, लेकिन जो नैब की जानिब से रिकॉर्ड पेश किया गया, जो दस्तावेजात पेश की गई, उसके ऊपर जो है उनको सामने रखते हुए, शवाहिद को सामने रखते हुए बड़ी अदालत ने यह बड़ा फैसला जो है वो सुना दिया है। और जो बैरिस्टर गौहर और दीगर जो वकला थे वो भी उस वक्त मौजूद थे, और ये चीज़ साबित हो गई कि बानी पीटीआई इमरान खान ने 190 मिलियन पाउंड केस में न सिर्फ इख्तियारात से तजावज़ किया, काबीना को भी अंधेरे में रखा, और साथ ही साथ फिर जो है वो जो ये उसके बदले में 190 मिलियन पाउंड जो मलक रियाज के हवाले से मामला था वो रकम उनको वापस करने की बजाय, कौमी खजाने में लाने की बजाय, उसकी जो ज़मीन जो है वो उनसे ली गई। ना सिर्फ अल कादर यूनिवर्सिटी के लिए ली गई, बल्कि 240 कनाल ज़मीन जो है वो फरागोगी के ज़रिए भी जो है वो हासिल की गई मुख्तलिफ जगहों के ऊपर। वो उनको फ्रंट वो मैन आगे रख के, फ्रंट पर्सन या फ्रंट मैन कह के उनको आगे रख के वो, और फिर ट्रस्ट जो बनाया गया अल कादर ट्रस्ट, उसमें बुशरा बीबी और ये बानी पीटीआई जो थे, ये दोनों जो थे उसमें जो थे वो सामने आके उसके ट्रस्टी जो है वो बनकर सामने आए। तो ये तकरीबन कोई केस 1 साल से ज़्यादा ये चला था, और नैब ने तमाम तर शवाहिद पेश किए थे, दस्तावेजात पेश की थी, सबूत पेश किए थे, और ये चीज़ साबित हो गई कि काबीना को अंधेरे में रखा गया। और शहजाद अकबर ने बरतानवी हुकूमत के साथ जो एक कमिटमेंट थी उसका बहाना बनाकर ये कहा कि ये बंद लिफाफा नहीं खोला जा सकता, और उस बंद लिफाफे को बुनियाद बनाकर उन्होंने ये जो केस है उसका ऊपर जो है वो ये कहा कि ये जो अमाउंट है इसको डील को समझा जाए और ये पैसा पाकिस्तान में आएगा। हालांकि ये पैसा जो था वो जब ज़ाहिर है जब आया, लेकिन उसका जो तरीकाकार था उसके बदले में जो फिर मलक रियाज से फेवर ली गई, और कहा यह जाता है कि पैसा मतलब वो वाला पैसा जो था मलक रियाज को वापस किया गया, तो उसके बदले में फेवर ली गई। तो वो तमाम तर जो चीज़ें थी, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि काबीना को अंधेरे में रखा गया। बतौर चीफ एग्जीक्यूटिव इमरान खान अपनी जिम्मेदारियां पूरी करने में नाकाम रहे। फिर उसके बाद जो जुबैदा जलाल जो उस वक्त उनकी काबीना की मिनिस्टर थी, वजीर दिफा उस वक्त के जो थे परवेज खटक, और फिर सबसे बढ़कर इनके साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी आजम खान के जो वादा माफ जो गवाह बन गए थे, उनके जो बयान सामने आए हैं वो एक बड़ी हकीकत के तौर पर सामने आए हैं, और उन गवाहान के जो बयानात हैं उसकी रोशनी में ये जो सज़ा है वो सुनाई गई है। और उसके क्योंकि उसका जो शवाहद इतने थे वो इस वजह से इनका जो केस था इमरान खान एंड कंपनी का वो कमज़ोर था। हालांकि अभी इन्होंने इस सज़ा को जो है वो इन्होंने चैलेंज करने का ऐलान किया है, और जैसे ये सज़ा सुनाई गई तो उस वक्त कौमी असम्बली के इजलास में भी इन्होंने एहतजाज किया, हंगामा किया, वक्फा सवालात की जो कापियाँ थी वो फाड़ कर फेंकी गई, और साथ ही साथ फिर जो है वो
یہ بھی آپ کو بتا دیں کہ جو ایجنڈے کی کاپیاں تھیں وہ بھی اسپیکر کی طرف اچھال دیں، اسپیکر ڈائس کا گھیراؤ کیا، اور اس کے بعد پھر پارلیمنٹ ہاؤس کا گیٹ نمبر جو 1 ہے اس کے باہر یہ سارے لوگ آ کر اکٹھے ہو گئے، اور وہاں آ کر انہوں نے احتجاج اور ہنگامہ جو ہے وہ شروع کر دیا، اور عمر ایوب نے ان کی جو ہے وہ قیادت کی، اور انہوں نے اس فیصلے کو جو ہے وہ مسترد کر دیا، لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہا کہ ان کو امید ہے کہ اعلیٰ عدالتیں اس میں جو ہے وہ انصاف جو ہے وہ دیں گی۔ تاہم جو ہے وہ یہ بانی جو چیئرمین ہے عمران خان، وہ اس کیس میں جو ہے وہ ملزم سے مجرم بن گئے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ 3 مرتبہ اس کا کیس کا جو فیصلہ تھا وہ مؤخر کیا گیا تھا، کیونکہ پہلے جو جج تھے جوید رانا وہ چھٹی پہ چلے گئے، اس کے بعد وہ ٹریننگ پہ چلے گئے، اور تیسری مرتبہ جب وہ فیصلہ جب سنایا جانا تھا تو چند دن پہلے 17 تاریخ کو جو فیصلہ سنایا جانا تھا 11 یا 12 تاریخ کو، وہ اس وجہ سے نہیں سنایا گیا کہ جو ملزمان تھے انہوں نے عدالت میں آنے سے انکار جو ہے تو وہ کر دیا گیا۔ پھر 17 تاریخ مقرر کی گئی، یعنی کہ آج کی تاریخ مقرر کی گئی، اور آج کی تاریخ میں یہ فیصلہ جو ہے وہ سنا دیا گیا ہے، اور جس کے بعد بانی چیئرمین جو ہیں وہ ملزم سے مجرم جو ہیں وہ بن گئے ہیں۔ آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ اس سے پہلے جو احتساب جو توشہ خانہ کیس تھا اس میں بھی عمران خان کو اور جو بانی چیئرمین ہیں اور جو بشرا بی بی ہیں ان کو سزا ہوئی تھی، لیکن اس کو جو تھا وہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس سزا کو جو تھا وہ معطل کر دیا تھا۔ تو لیکن یہ جو اب کیس ہے ظاہر ہے یہ بھی اب اسلام آباد ہائی کورٹ میں یہ جائے گا، اور پی ٹی آئی والوں کا کہنا ہے کہ جو عمراندار ججز ہیں وہ ان کو جو ہے اس لازمی طور پر اس میں جو ہے وہ انصاف جو ہے وہ دیں گے۔ لیکن یہ ایک بڑا ایک فیصلہ جو ہے وہ آیا ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ جو بانی چیئرمین ہے عمران خان وہ چونکہ پہلے ہی 2 سال سے آلموسٹ جو ہیں وہ جیل میں ہیں، تو لہٰذا ابھی ان کو مزید 3 سے 4 سال رہنا پڑے گا، کیونکہ 14 سال کی جو سزا ہے اس کو اگر رات دن ملایا جائے تو وہ 7 سال بنتی ہے، اس میں سے جو ہے وہ تقریباً کوئی 2 سال وہ رہ چکے ہیں، یعنی کہ 4 سال ملا کے 4 سال ہو جاتے ہیں۔ تو یہ بھی ایک جو ہے وہ دی جاری، لیکن جب ظاہر ہے جج صاحب یہ جب فیصلہ لکھیں گے تو اس میں یہ واضح طور پر لکھا جاتا ہے کہ کیا اس میں دن رات کاؤنٹ ہوں گے یا نہیں ہوں گے، وہ تو ظاہر ہے جو جیل کے ضابط کار ہوں گے، جو طریقہ کار ہوتا ہے وہ اس کے اوپر آ جاتا ہے۔ حکومت نے کہا ہے کہ چونکہ 190 ملین پاؤنڈ کا ایک فراڈ کیا گیا، اس قوم کے ساتھ فراڈ کیا گیا، کابینہ کو اندھیرے میں رکھا گیا، اور ایک باپٹی ٹائیکون کو جو تھا وہ اس میں فائدہ دیا گیا، تو لہٰذا یہ جو فیصلہ آیا ہے یہ جو بالکل درست فیصلہ ہے، اور سزا ہونی تھی، اور حکومتی لوگ تو پہلے سے ہی یہ سنا رہے تھے، اور فیصل وردہ جو کہ اسٹیبلشمنٹ کے بڑے قریب ہیں وہی کہہ رہے تھے کہ یہ سزا جو ہے وہ 10 سال بھی ہو سکتی ہے، 14 سال بھی ہو سکتی ہے۔ سوشل میڈیا کے اوپر بھی چیزیں چل رہی تھی، لیکن وہ آج چیزیں جو ہے وہ پھر ثابت بھی ہوگی۔ ظاہر ہے جب تک ثابت نہ ہو اس وقت تک تو جو ٹامک ٹوئیاں کوئی بھی مار سکتا ہے۔ ہم نے بھی اس حوالے سے مفروضے آپ کو سامنے رکھے تھے، باتیں ہم نے بھی کی تھی، ایسی بات نہیں ہے کہ ہم ماننا چاہیے، ہم نے بھی کہا تھا کہ اتنی سزا ہو سکتی ہے، 10 سال بھی ہو سکتی ہے، 7 سال بھی ہو سکتی ہے، 14 سال بھی ہو سکتی ہے، لیکن 14 سال یہ میکسیمم جو ہے وہ سزا جو ہے وہ دی گئی، چونکہ یہ کابینہ کے جو چیف ایگزیکٹو تھے عمران خان، تو اس کے بعد پھر ابھی پی ٹی آئی والوں کا جو احتجاج ہے وہ پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے ہوا ہے، اور ان کے نعرے بازی انہوں نے کی ہے، اور اس جو اس فیصلے کے خلاف، اور اس کو جو ہے وہ انہوں نے قرار دیا ہے کہ جس طرح سیاسی کا اور ذاتی انتقام کا نشانہ جو ہے وہ بنایا جا رہا ہے، لیکن ایک بڑا فیصلہ ہے آ چکا ہے، اور اس کے حوالے سے جو تھا جو چیزیں اب سامنے آئی ہیں، جو تفصیلات جو ہیں وہ بھی آ جائے گی۔ جس طرح میں نے کہا کہ ٹرائل چلا ہے، اس کا جو ہے وہ باقاعدہ طور پر 1 سے 1.5 سال سے 1.25 سال کے قریب اس کا ٹرائل جو ہے مسلسل جو ہے وہ چلتا رہا، اور فروری 2024 میں جب اس کے حوالے سے باقاعدہ ریفرنس جو تھا وہ دائر ہوا، پہلے تحقیقات ہوئی تھی، انویسٹیگیشن ہوئی تھی، پھر باقاعدہ ریفرنس کی شکل میں یہ جو ہے وہ کیس سامنے آیا، اور جب ریفرنس جو ہے وہ اس کے جو پروسیڈنگ جو ہے وہ ہوتی رہی، گواہان پیش ہوئے، اعترافی بیانات آئے، اور اس کے بعد پھر جو ڈیفنس تھا یعنی کہ جو دفاعی وکلا تھے ان کو موقع دیا گیا، اور ساری چیزوں کو مکمل کرنے کے بعد آج جو ہے وہ جج جو ہے ناصر جاوید رانا احتساب عدالت کے اسلام آباد کے جو جج ہیں، سخت سیکورٹی انتظامات میں جو ہے وہ اڈیالہ پہنچے تھے، تو وہاں پر جیسے ہی وہ پہنچے ہیں تو 11:30 بجے کا وقت تھا، تو تقریباً کوئی 11:50 کے قریب انہوں نے یہ جو سزا ہے یہ جو سنا دی ہے۔ جس طرح میں نے آپ کو شروع میں بتایا کہ عمران خان کو ہوئی ہے 14 سال قید، اور جو ہے وہ 7 ان کو 10 لاکھ روپے جرمانہ ہوا ہے، اور بشرا بی بی کو 7 سال قید، اور ان کو جو ہے وہ 5 لاکھ روپے جرمانہ ہوا ہے، اور بشرا بی بی ظاہر ہے گرفتار ہو گئی ہیں، اب ان کو سزا بھگتنی ہے، تو ان کو اڈیالہ جیل کے اندر ہی جو ہے وہ گرفتار جو ہے وہ کیا جا چکا ہے، اور اب وہ ظاہر جب تک اپیل نہیں ہوتی ہے، کیس کا فیصلہ ملتوی نہیں ہوتا، اس وقت تک جو ہے اس حوالے سے جو ہے وہ جیل میں ہی جو ہے وہ رہیں گی۔ تو یہ آج کی ایک بڑی خبر تھی جو کہ آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی۔ اپنا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔